अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह अज़्ज़ा व जल की कि जिसने जिन्न व इंस को खल्क़ किया सिर्फ इबादत के लिए, और लाखों दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पे कि जिन पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उनके मलाइका दरूद भेजते हैं। अपनी ज़ुबानों को मुअत्तर फरमाएं दरूद के साथ। सुन ले मेरी तरफ से यज़ीदान अस्र नौ, सुन ले मेरी तरफ से यज़ीदान अस्र नौ, नामे हुसैन उनसे मिटाया न जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मम्मा ताला हुब्बे मोहम्मद वाले मोहम्मदिन माता शहीदा, लम यारिफ इमाम ज़माने ही माता मीता तो जाहिलिया, माता मीता तो काफरिया। साहिबाने दी वकार, कुल्लो मन अलैहा फान व यब्का वज्ह रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। हर चीज़ को फना है, सिर्फ बका है तो ज़ाते इलाहिया को, रब्बे ज़ुल जलाल की ज़ात को। सबसे पहले हदीस बयान की कि मम्मा ताला हुब्बे मोहम्मद वाले मोहम्मदिन माता शहीदा, जो कोई मोहब्बत मोहम्मद वाले मोहब्बत में मरा वो शहीद मरा। ये ज़िंदगी, इसके 3 मराहिल हैं, 3 मकाम हैं। पहला मकाम कि हमारी खिलकत जब एक बच्चा पैदा होता है। दूसरा मकाम कि जब वो मुंतकिल होता है, उसकी मौत वाक़ई होती है। मोहम्मद व आले मोहम्मद के मानने वाला मरता नहीं बल्कि उसका इंतकाल होता है इस मकाम से दूसरे मकाम की तरफ, आलम बरज़ख की तरफ। और उसके बाद तीसरा मकाम, तीसरी मंजिल जो रोज़े जज़ा है, जिस दिन हर इंसान को उसके किए का सिला मिलेगा, जिस दिन किसी के साथ खुदा ज़र्रा बराबर भी ज़्यादती नहीं करेगा, और उसने ज़रा बराबर भी अगर नेकी की है तो उसका सिला मिलेगा। और हाँ, कुछ खुश नसीबों को शिफात मोहम्मद वाले मोहम्मद नसीब हुई तो वो भी एक दायमी ज़िंदगी है जिसे जन्नत नहीं कहती। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। आज की ये मजलिस अज़ा शोदाए पाकिस्तान मिल्लत जाफरिया और सजाद भाई की वालदा के साले सवाब के लिए, तो दिल चाहता है थोड़ा सा इस पे बयान किया जाए। मरना हर एक इंसान ने, हर जी रूह ने मौत का जायका चखना है। मौत से फरार नामुमकिन है। ये अमल की दुनिया है, इसमें इंसान अमल के लिए आता है और फिर जो उसने किया है उसकी जज़ा। इस जिंदगी के बारे में मौला कायनात फरमाते हैं कि इंसान तू कितना खुश नसीब है कि अभी तेरे लिए तौबा का दरवाजा खुला। साहिबाने दी वकार, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी लारैब किताब में इरशाद फरमा रहा है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र, कसम है ज़माने की, इंसान खसारे में। लेकिन उसके साथ फिर रब्बे ज़ुल जलाल में तर्जुमा पेश कर रहा हूँ, वज़ाहत फरमा रहा है कि वो लोग खसारे में नहीं। कौन से लोग? इंसान खसारे में है, मगर वो लोग खसारे में नहीं जो ईमान ले आए और नेको साले अमल करते रहे और आपस में हक बात की तलकीन और सब्र की तलकीन करते रहे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खसारे वालों में का भी बता दिया कि खसारे में कौन है, और ये भी बता दिया कि कौन से लोग हैं जो खसारे में नहीं। तो मरना हर एक इंसान ने मरना है, मौत से फरार मुमकिन नहीं। लेकिन क्यों ना इस तरह इस मौत का सामना किया जाए जिस तरह मोहम्मद वाले मोहम्मद के सीरत मोहम्मद वाले मोहम्मद पे चलकर इस जिंदगी को एक उखरवी और दायमी जिंदगी बना दिया जाए कि जिसके लिए रब्बे ज़ुल जलाल इरशाद फरमा रहा है कि ऐ मेरे बंदे, तेरे लिए मैंने अपनी नेमात तमाम कर दी हैं और हूरें तेरी मुंतज़र हैं और बहती हुई शहद की और दूध की नहरें तेरी मुंतज़र हैं।
اور جب میرا بندہ یہ دعا کرتا ہے کہ اے رب العزت مجھے آتش جہنم سے نجات دے اور مجھے جنت نعیم میں جگہ دے، تو اس وقت کچھ فرشتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اے اللہ تو اس کے گناہ معاف کر دے، کیونکہ تو غفور بھی ہے، تو رحیم بھی ہے۔ جب یہ تیرا بندہ، تیرا چاہنے والا طلب کر رہا ہے، درود بھیجیں محمد وعلی محمد۔ کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جب ان کا انتقال ہو جاتا ہے، جب موت واقع ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد سوئم کو یا 40ویں پہ یا برسی پہ ذکر امام حسین کی مجلس منعقد کی جاتی ہے۔ یعنی مرنے والا جو ہے اس کی موت اور ذکر کو منسوب کر دیا جاتا ہے امام عالی مقام کے ذکر سے، اور مجلس امام حسین میں توحید کی جھلک بھی نظر آتی ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام بھی نظر آتا ہے، اور اس میں صرف اور صرف جو آپ درود بھیجتے ہیں محمد وآل محمد پہ، اس کا ہی اتنا اجر ہے کہ انسان تو کجا فرشتے بھی اس کا حساب نہیں لگا سکتے۔ میں ایک مشہور واقعہ پیش کرتا ہوں۔ جب آقا صلاۃ و سلام معراج پہ تشریف لے گئے تو آپ نے دیکھا کہ چوتھے آسمان پہ ایک فرشتہ بیٹھا ہے، اور اس کے ہاتھ ہیں اور ہاتھ کی کئی انگلیاں ہیں، اور وہ اس سے جب آپ سوال کرتے ہیں تو وہ فرشتہ کہتا ہے کہ میں بارش کے قطروں کا حساب اپنی انگلیوں پہ گنتا ہوں۔ تو پھر آقا صلاۃ والسلام نے سوال کیا کیا کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کا حساب تیرے ممکن میں نہیں؟ تو اس نے کہا کہ مجھے رب ذوالجلال کی قسم کہ جب ایک مومن خلوص دل سے آپ پہ اور آپ کی آل پہ درود بھیجتا ہے تو اس کا اتنا ثواب ہے کہ وہ ثواب میں شمار نہیں کر سکتا۔ اسی طرح آقا صلاۃ والسلام نے جب منبر پہ پہلا قدم رکھا، مدینہ مسجد نبوی کا واقعہ ہے، تو آپ نے فرمایا آمین، پھر آپ نے فرمایا آمین۔ تو صحابہ کرام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ نے آمین کہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو پھر آپ نے فرمایا کہ ابھی جبرائیل صلاۃ والسلام تشریف لائے تھے، اور انہوں نے کہا کہ اللہ یہ ارادہ رکھتا ہے کہ اے تاجدار حق عطا، منبع جود الصلاح، فخر رسول، عقل کل، دانہ سبل، جب آپ کا نام آئے تو جو آپ پہ درود نہ بھیجے اس کا ٹھکانہ جہنم ہو۔ تو میں نے آمین کہا۔ اس لیے جب آقا صلاۃ والسلام کا نام آئے تو دل میں یہ نیت ہونی چاہیے کہ ہم سرکار پہ اور آپ کی آل پہ درود بھیجیں محمد والے۔ صاحبان دی وقار، اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو تاریخ کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ حق اور باطل ہمیشہ آپس میں برسر پیکار رہے۔ حضرت آدم کے مقابل میں ابلیس شیطان آیا، اور اسی طرح حابیل و قابیل آپس میں نبرد آزما رہے۔ حضرت ابراہیم نے نمرود کا سامنا کیا، حضرت موسیٰ کو فرعون کا سامنا کرنا پڑا، اور سرکار محمد مصطفیٰ کے مقابل میں ابو سفیان اور ابو جہل آئے، اور مولا علی شیر خدا کے مقابل میں معاویہ بن سفیان آیا، اور امام علی مقام حسین ابن علی کے مقابل میں یزید آیا۔ اور اس کے بعد حسینیت اور یزیدیت، تاریخ انسانی کو دو کردار مل گئے۔ ایک کردار کا نام حسینیت ہے اور دوسرے کردار کا نام یزیدیت ہے، لیکن حسینیت نکھر کر واضح طور پر پوری دنیا کے سامنے آیا، اور حسینیت نے اپنے اصول بتائے کہ حسین نام ہے آزادی کا، حسین نام ہے روشنی کا، حسین نام ہے علم کا، حسین نام ہے اخوت کا، حسین نام ہے مساوات کا، حسین نام ہے آخرت کا، حسین نام ہے توحید کا، حسین لا الہ کا دوسرا نام حسین ہے۔ اور یزید اپنے آپ کو ظلم کے نام سے پہچانا گیا، اور یزید جبر سے پہچانا گیا،
और यजीद जहालत से पहचाना गया और यजीद खूनखारी से पहचाना गया। लेकिन आज के इस दौर में हुसैनियत हर जगह पे आपको वाज़े और निखर कर नजर आएगी, लेकिन यजीदियत एक लिबादे में नजर आएगी। वो लिबादा बज़ाहिरन अपने आप को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहने वाले होंगे, लेकिन उनके दिल में ईमान रासख ही नहीं होगा। सरकार की हदीस जो सरकार ने ज़ुल्खैसरा तमीमी के बारे में कही थी कि जब उसने गुस्ताखी की तो कुछ सहाबा कराम ने इजाज़त चाहिए कि सरकार आप इजाज़त दें, हम इसका सर कलम कर देते हैं। तो फिर आपने फरमाया कि अगर आप इसका सर कलम भी कर दो तो इसकी नस्ल को ख़त्म नहीं कर सकोगे। फिर आक़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ाहत फरमाई कि इसकी नस्ल से लोग होंगे और उनके गले में कुरान होगा और वो कुरान इतना पढ़ते होंगे कि आपसे ज़्यादा वो कुरान की तिलावत करते होंगे। फिर आपने फरमाया वो कसरत से आपसे ज़्यादा नमाजें पढ़ते होंगे और उनके माथे के ऊपर निशान तक पड़े होंगे। फिर आपने फरमाया वो दीन से इस तरह निकल जाएंगे जिस तरह तीर कमान से निकल जाता है। तो आज के दौर में सियासत मुआविया जिंदाबाद के नारे लगाने वाले, क्योंकि इमाम अली मकाम ने और बीबी सानी ज़हरा ने यजीद को इस तरह रुसवा कर दिया कि आज के इस दौर में किसी भी यजीदी ने यह जुर्रत और ताकत नहीं कि वो यजीद की अलमबरदारी कर सके। लेकिन सियासत मुआविया का नारा लगाने वाले, अपने आप को मुसलमान कहने वाले लिबादा यजीदियत में वो यजीदी फिक्र को लेकर आगे चल रहे हैं। और वो वक्त आपके सामने अनकरीब आने वाला है कि बिल्कुल यजीद और यजीदियत बिल्कुल निखर कर सामने आ जाएगी और आप यजीदियत का आपको सामना करना पड़ेगा। उसके लिए अपने आप को तैयार करना चाहिए। दुरूद पेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। मुआविया बिन सुफियान से लेकर इब्ने ज़ियाद से लेकर हिजाज इब्ने यूसुफ से लेकर वक्तुल असर के मुआविया ज़ियाउल हक से लेकर बहुत से लोगों ने कोशिश की कि हुसैनियत मिट जाए, लेकिन हुसैनियत को मिटा ना सके। कौन मुतवक्किल अब्बासी कि जिसने कहा था अपने मुशीरों से कि अगर मैं उस वक्त होता तो मैं यजीद के साथ मिलकर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन से जंग करता। तो उसे कुछ लोगों ने कहा कि हुसैन आज भी जिंदाबाद है, हुसैन आज भी लोगों के दिल की धड़कन की तरह धड़क रहा है। तो उसने इमाम अली मकाम की कब्र पे हल चलाने और आपके मकबरा को सफ़े हस्ती से मिटाने की नापाक जसारत की। आज इस दौर में उस वक्त से लेकर आज तक ये कोशिश की जा रही है कि हुसैनियत मिट जाए, लेकिन जब इतने बड़े हुक्मरान हुसैनियत को न मिटा सके तो आज के ये लोग हुसैनियत को कैसे मिटाएंगे। लेकिन वो वक्त और था और आज का वक्त और है। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले अल्लाहु अकबर, नारे रसालत या रसूलुल्लाह, नारे हैदरी या अली, आवाज़े बुलंद सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अज़मत हुसैन, अज़मत अहले बैत के दो जुमले कि हर मुसलमान, हर अहले किताब का ये दिल चाहता है कि खुदा उससे राजी हो जाए। लोग हज करते हैं खुदा राजी हो जाए, नमाज पढ़ते हैं खुदा राजी हो जाए, ज़कात देते हैं खुदा राजी हो जाए, हकूकुल्लाह हकूकुल इबाद अदा करते हैं खुदा राजी हो जाए, रफ़ाई काम करते हैं खुदा राजी हो जाए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी लारैब किताब में अरशाद फरमा रहा है, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल। जिसने अल्लाह की पैरवी करो और अल्लाह के रसूल की पैरवी करो। और फिर खुदा फरमा रहा है कि जिसने मेरे रसूल की पैरवी की उसने मेरी अताअत की। और सूरह आले इमरान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अरशाद फरमा रहा है कि मेरे रसूल की इत्तबा करो,
میرے رسول کی پیروی کرو، میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا، میں غفور بھی ہوں اور رحیم بھی ہوں۔ یعنی اطاعت مصطفیٰ کا نام ہی اطاعت رب ذوالجلال ہے۔ جس پہ مصطفیٰ راضی ہو گیا اس پہ رب ذوالجلال راضی ہو گیا۔ صاحبان ذی وقار، اپنے ایمان کا جائزہ لیں۔ آپ کا ایمان ان صحابہ کرام کے ایمان سے 10 گنا زیادہ افضل ہے کہ جنہوں نے آقا صلوات و سلام کی زیارت کی تھی، چہرہ وضحا دیکھ کر جنہوں نے کلمہ لا الہ پڑھا تھا۔ لیکن آج ہم عالم یتیمی میں ہیں کہ ہمارے امام پردہ غیبت میں ہیں، اور آج اس مادی دور میں ہم گھرے ہوئے، اگر آج آپ آواز حق بلند کر رہے ہیں تو آپ کا درجہ ان صحابہ کرام کے ایمان سے 10 درجے آپ کا درجہ ایمان بلند ہو۔ ماشاءاللہ۔ صاحبان ذی وقار، آقا صلوات و سلام کی اطاعت رب ذوالجلال کی اطاعت ہے، اور ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ خدا اس سے راضی ہو جائے، خدا اس سے راضی ہو جائے۔ اگر خدا کو راضی کرنا ہے تو مصطفیٰ کو راضی کر لے، اور مصطفیٰ کو راضی کرنا ہے تو دیکھ کہ کبھی دوش رسول پہ حسنین کریمین شریفین نظر آتے ہیں، اور ان کے ہاتھ میں واللیل کی زلفیں ہیں، وما ینطق عن الہوا کا مصداق نبی۔ ان بچوں کے اشارے پہ کبھی در سیدہ کی طرف جا رہا ہے، کبھی مسجد نبوی کی طرف جا رہا ہے کہ حضرت عمر دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں نعم المرکبو، کتنی بے مثال سواری ہے۔ اور آقا صلوات و سلام فرماتے ہیں کہ یبنا خطاب، ایسے بھی کہو کہ نعم المرکبو، کہ کتنے بے مثال سوار ہیں۔ اس لیے اہل بیت کا یہ مقام ہے، جو دوش رسول پہ ہو وہ اہل بیت ہیں، اور جو رسول کے پیچھے پیچھے چلیں وہ صحابی ہیں۔ اور اس کے بعد اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، اے میرے صحابیوں، میرے رسول سے اپنی آواز کو بلند نہ کرنا، میں تمہارے اعمال ضبط کر لوں گا۔ پھر اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، اے صحابیوں، میرا رسول اگر بلائے، جس حالت میں بھی بلائے، تم اسی وقت میرے رسول کے حضور حاضر ہو جانا۔ لیکن احد کے میدان میں دیکھا، رسول پکارتے رہے لیکن پلٹ کر بھی نہ دیکھا شمع رسالت کے پروانوں نے۔ اور پھر دیکھا 6 جگہ میں بخاری شریف میں لکھا ہوا ہے کہ رسول مانگتا رہا کہ قلم دوات لاؤ، میں نوشہ نجات لکھ دوں، مگر انہوں نے کہا کہ رسول کے اوپر بخار کا اثر ہے اور رسول صحیح بیان نہیں کر رہے۔ صاحبان ذی وقار، اس آقا صلوات و سلام نے کہا فاطمہ بزت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے۔ جس نے فاطمہ کو دکھ دیا اس نے مجھے دکھ دیا، جس نے مجھے دکھ دیا اس نے اللہ رب العزت کو دکھ دیا۔ مشہور حدیث سیاہ ستہ سے بیان کر رہا ہوں کہ آقا صلوات و سلام، بعض نے لکھا ہے حضرت ام سلمہ کے گھر، بعض نے لکھا ہے حضرت عائشہ کے گھر آپ تشریف لائے اور آپ نے ذوق محسوس کیا، اور پھر بعض نے لکھا ہے کہ آپ سیدہ کائنات کے گھر تشریف لائے، اور اتنے میں سرکار امام حسن مجتبی آئے۔ آپ بھی اجازت لے کے اس کملی کے اندر آ گئے، اور آپ کے بعد نواب کربلا آئے، وہ بھی اس کالی کملی کے اندر آ گئے، اور ان کے بعد کل ایمان علی شیر خدا آئے، اور وہ بھی اس کالی کملی کے اندر آ گئے، اور پھر سیدۃ النساء العالمین آ گئیں، وہ بھی اس کالی کملی کے اندر آ گئیں۔ جب یہ 5 اکٹھے ہو گئے، اس وقت آقا صلوات و سلام نے دعا مانگی، اللہم ہؤلاء اہل بیتی وخاصتی وحامتی ولامہم لامی ودمہم دمی یعلمنی ما یعلمہم ویادننی ما یادنہم۔ اے اللہ، یہ میرے اہل بیت ہیں، ان کا خون میرا خون ہے، ان کا گوشت میرا گوشت ہے، ان کی صلح میری صلح ہے، ان کی جنگ میری جنگ ہے۔ تو اس کالی کملی والے نے بتا دیا کہ اللہ کی اطاعت میری اطاعت ہے، اور میری اطاعت میں یہ میرے اہل بیت شامل ہیں کہ جن کے بارے میں قرآن کریم فرما رہا ہے، قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ میرا محبوب ان سے کہہ دو، میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، اس ہدایت پہ کچھ نہیں مانگتا۔
میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، اس ایمان سے کچھ نہیں مانگتا، میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، اس نجات پہ تم سے کچھ نہیں مانگتا، سوائے اس کے کہ وہ عرب کے بدو جو زندہ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرتے تھے، وہ عرب کے لوگ جن کے بارے میں شعراء نے لکھا ہے کبھی پانی پلانے پہ جھگڑا، کبھی گھوڑا دوڑانے پہ جھگڑا، جو آپس میں اس طرح تھے کہ شتر مرغ کی طرح اپنی زندگی چھپائے پھرتے تھے، اور ہر وقت ان کی خون آشام تلواریں ایک دوسرے کے ساتھ برسر پیکار تھیں، جن کے بارے میں قرآن کریم ارشاد فرما رہا ہے او مسلمانوں شکر کرو اس نعمت کا جس کی وجہ سے تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ اے برادران اسلامی، وہ نعمت آقا صلوات و سلام ہے، اور آقا صلوات و سلام فرما رہے ہیں میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، اس ہدایت پر، اس نجات پر، اس دین پر صرف مانگتا ہوں کہ میری قربہ سے مودت کرنا۔ اور فرمایا قربہ کون ہے؟ یہ قربہ ہے، ایک آقا صلوات و سلام کے ساتھ قربہ کون ہے؟ جو کبھی میدان مبالہ میں نظر آتے ہیں اور کبھی کالی کملی میں نظر آتے ہیں، کبھی دوش رسول پہ نظر آتے ہیں تو کبھی ممبر چھوڑ کے جن کو رسول اپنی آغوش سے لگا لیتا ہے، جن کے لیے رسول خود اٹھ کے تعظیم کرتا ہے اور فرماتا ہے کہ فاطمہ بزت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے۔ تو رب ذوالجلال کے اس فرمان سے اور آقا صلوات و سلام کی اس حدیث پاک سے یہ بالکل واضح طور پر نتیجہ اخذ ہوتا ہے کہ جس نے خدا کو راضی کرنا ہے وہ مصطفیٰ کو راضی کرے، اور جس نے مصطفیٰ کو راضی کرنا ہے وہ اہل بیت کو راضی کرے۔ اگر آپ کے ایک ہاتھ میں دامن اہل بیت ہوگا اور آپ کے دوسرے ہاتھ میں قرآن ہوگا تو یقین کریں دنیا کی کوئی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکتی۔ یہی دو ہدایت کے منبع ہیں کہ اگر آپ کے ہاتھ میں جنہوں نے ثابت کیا نوکے نیزہ پہ کہ قرآن کبھی اہل بیت سے جدا نہیں ہو سکتا اور اہل بیت کبھی قرآن سے نہیں جدا ہو سکتا۔ درود بھیجیں محمد علیہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ صاحبان ذی وقار، حق ازل سے باطل کے ساتھ برسر پیکار رہا، شکلیں بدلتی رہیں، لیکن واقع کربلا کے بعد حق حسینیت کی شکل اختیار کر گیا اور باطل یزیدیت کی شکل اختیار کر گیا۔ یزیدی میں سامراجیت بھی ہے، طاغوت بھی ہے، ظلم بھی ہے، جہالت بھی ہے، اور حسینیت روشنی کا نام ہے، حسینیت آزادی کا نام ہے، حسینیت انسانیت کا نام ہے۔ جو اپنے آپ کو انسان کہلواتا ہو اس کا بھی حسینیت سے بہت بڑا ناطہ ہے، اور حقیقی معنی میں لا الہ الا اللہ کا دوسرا نام حسین ہے۔ تو صاحبان ذی وقار، آج پہ ارض پاکستان جو عصر کربلا کا نمونہ پیش کر رہی ہے، یہ ایک نسبت کی جنگ ہے جو آج سے نہیں 1400 برس سے جاری ہے۔ اگر آپ انہی سڑکوں پہ، انہی محلوں میں اگر طوائفہ رقص کر رہی ہوں، اگر گھوڑے ناچ رہے ہوں، اگر مختلف قسم کے سنگیت بج رہے ہوں تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں۔ اگر اسی جگہ پہ لبیک یا حسین کی صدا آئے، اگر سلام یا حسین کی صدا آئے تو کوئی کہتا ہے ہمارے نکاح ٹوٹ جاتے ہیں، اور کوئی آپ کے مقابل میں آ کے آپ کو روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ مولا علی شیر خدا کا فرمان ہے کہ اگر آپ کے پہ تنقید نہ ہو یا آپ کے سامنے رکاوٹ نہ ہو تو آپ سمجھنا کہ آپ کا عمل خالص نہیں اور آپ حق پہ نہیں۔ تو صاحبان ذی وقار، آج پاکستان میں جو یہ قتل و غارت، کبھی کوئٹہ میں یہ خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، کبھی کراچی میں، کبھی پارا چنار میں، کبھی گلگت میں، یہ کیوں ہے؟ صرف اس لیے کہ آپ کی نسبت ہے حسین سے۔ صرف اور صرف آپ کا قصور یہ ہے کہ آپ اہل بیت سے مودت کرتے ہیں، جس طرح پہلے آقا صاحب بتا رہے تھے، اور میں نے اسی لیے اتنی وضاحت کی کہ آپ کا مقام یہ ہے کہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں کہ جن پہ اللہ رب العزت اور ان کے ملائکہ درود بھیجتے ہیں، جو جوانان جنت کے سردار ہیں،
जो सैयदतुन निसाइल आलमीन है, जो कसीमुन नार वल जन्नह है, जो अल हक मा अलीयुन व अलीयुन माल हक, हक अली के साथ है और अली हक के साथ है और कभी हक अली से जुदा नहीं। साहिबाने ज़ी वकार, अगर आपको गोलियों का निशाना बनाया जा रहा है तो इसका कसूर सिर्फ और सिर्फ कि आपकी निस्बत हुसैन से है और हमें इस निस्बत पे फख्र है, क्योंकि मरना तो हर एक इंसान ने है, लेकिन क्यों ना वो इस तरह मरा जाए कि मोहम्मद व आले मोहम्मद पे, मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत में मौत को कबूल किया जाए। लेकिन इसके साथ मैं इतना जरूर अर्ज करता चलूंगा कि पाकिस्तान की तारीख में यह तीसरी मर्तबा मिल्लत जाफरिया बेदार हुई है। सबसे पहले जब किबला मुफ्ती जाफर हुसैन की क़यादत में असेंबली का घेराव किया गया और जबरदस्ती ज़कात काटने, बैंकों से काटने वाले कानून को शिया के लिए खत्म कर दिया गया, और उसके बाद दूसरी दफा जब डेरा इस्माइल खां में उन्होंने इस्तिगासा बुलंद किया चेलम के लिए, तो उस वक्त मिल्लत इकट्ठी हुई थी। और अब जब शोदाए क्वेटा ने धरना दिया तो उस वक्त मिल्लत इकट्ठी हुई। लेकिन वो वक्त था जो पिछला दौर था, हिजाज बिन यूसुफ सकफी का दौर, और आज के दौर में बहुत फर्क है। अली का शिया मुदब्बर होता है, अली का शिया जाहिल नहीं होता। हमें यह भी देखना है कि हम कहलवाते तो हुसैनी हैं, लेकिन कहीं हमारा किरदार यजीदी जैसा तो नहीं। जो जाहिल है वो अली का शिया नहीं हो सकता, जो बेनमाजी है वो अली का शिया नहीं हो सकता। सरकार सादक आले मोहम्मद का फरमान, आप नज़ा के आलम में दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। आपने अपने सब औलाद को अपने पास बुलाया, उन्होंने समझा कोई जरूरी बात होगी, तो उस वक्त सरकार सादक आले मोहम्मद ने फरमाया कि ये पैगाम पहुंचा देना हमारे शियों तक, हमारे मुहिब्बीन तक, कि उनको हमारी शिफात कोई फायदा ना देगी जिन्होंने नमाज को खफीफ समझा। मैंने इसीलिए कहा है कि इस वक्त मिल्लत जाफरिया, मिल्लत पाकिस्तान, असना अशरिया को दो किस्म के चैलेंज दरपेश हैं। एक सिपाही सहाबा और यजीदियत लश्कर झंगवी का, और दूसरा वो मसाइल दरपेश है कि जो हमारे अंदर ऐसे लोग हैं कि जो हमारे अंदर इंतशार पैदा कर रहे हैं। लेकिन मैं अर्ज कर रहा था कि तीसरी दफा मिल्लत ने अपने आप एक मिल्लत होने का सबूत दिया। जब मिल्लत होने का सबूत दिया, पहला कदम खुद शोदाए क्वेटा ने उठाया था कि उन्होंने अपने लाशें रख दिए, लेकिन पाकिस्तान के कराची से लेकर गलगित सकर्दू तक जितने मोमिनीन थे वो सड़कों पे निकल आए, और उसके बाद मीडिया ने जानबदार नहीं गैर जानबदार किरदार अदा किया, और उसमें आपकी अजमत का ये सबूत कि ये जो लोग शिया के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की तोहमतें लगाते हैं, शीर खार बच्चों से लेकर जवानों तक, -7 टेम्परेचर था सकर्दू का, और लोग फजर की नमाज अदा कर रहे थे और नवाफल अदा कर रहे थे, और जब भी कैमरा उनके सामने आता था तो एक ही सदा आती थी, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। और मोमिनीन ने पूरे पंजाब को पाकिस्तान से काट के रख दिया था। और अर्ज करता चलूं कि इतना पुरअमन एहतजाज कि मीडिया ने कहा कि एक पत्ता तक नहीं गिरा, ना किसी गाड़ी को जलाया गया, ना किसी के साथ आवाज। लेकिन उसके बाद एक और बात भी करता चलूं कि वो जगह जहां पे कभी सदाए हुसैन बुलंद नहीं हो सकती थी, धरनों के दौरान उस जगह पे किरदारे यजीद को भी बताया गया और किरदारे मुआविया भी लोगों को बताया गया। हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, यजीदियत मुर्दाबाद, नाराए हैदरी। और बिलाखिर मिल्लत जाफरिया ने सोए हुए चीफ जस्टिस की हमीयत को भी बेदार किया, और वो भी लोटस लेने पे मजबूर हो गया। और अर्ज करता चलूं कि मजलिस वहदत बैनुल मुस्लिमीन के जनरल सेक्रेटरी वो ईरान, इराक और लबनान के दौरा पे थे। जब उन्होंने देखा कि पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की आवाम इतनी बेबस हो गई है, इतनी ख्वाबे गफलत में है कि आज 50 घंटे से ज्यादा हो गए हैं
اور کوئی حکومت نوٹس نہیں لے رہی، انہوں نے آیت اللہ سستانی صاحب سے اور آیت اللہ خامنائی سے رجوع کیا کہ آپ فتویٰ صادر فرمائیں کہ جو بھی آپ کا مقلد ہے وہ گھروں میں نہ بیٹھے۔ جب یہ بات انٹیلیجنس کے نوٹس میں آئی تو پھر راجہ پرویز اشرف گیا مذاکرات کے لیے۔ میں یہاں پہ یہ بات کرتا چلوں، اس کے بعد قوم کو بتایا گیا کہ آپ کمزور قوم نہیں ہے، جس چیز کا گولیوں کا سامنا یہ ازل سے تھا، لیکن آپ کا بھی اپنا مسلح ونگ ہو، اور اس کے بعد اگر آپ اس طرح منظم رہے تو یقینی بات ہے کہ کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اور اس وقت ووٹ ایک طاقت ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ جیت نہیں سکتے تو اتنی ضرور آپ میں پاور ہے کہ جس کو چاہے اسے آپ ہرا سکتے ہیں۔ جب یہ فیصلے ہوئے اس وقت پاکستان کے سیاستدان بھی اس بات پہ مجبور ہو گئے کہ یہ ایک ایسی قوم تھی جو 40 دن کے لیے بیدار ہوتی تھی اور بس یا حسین کی صدا کے بعد پھر خاموش ہو جاتی تھی۔ اور اس وقت علماء حق نے جو کردار ادا کیا وہ بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ عزاداری کو رسم کی طرح نہیں، عزاداری کو رزم کی طرح ادا کرو۔ جس دن آپ نے عزاداری کو رزم کی طرح ادا کیا اس دن پوری دنیا میں ہر سمت میں یہ صدا آئے گی، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ صاحبان ذی وقار، ایسے واقعات کے بعد ہم سے وقت کیا تقاضا کر رہا ہے؟ سب سے پہلا یہ تقاضا کر رہا ہے کہ ہم بیدار ہو جائیں۔ وہ وقت نہیں، آپ کا دشمن جو سیاست معاویہ کا نعرہ لگا رہا ہے وہ اتنا شاطر ہے کہ پشاور میں ایک پریس سے کتابیں پکڑی گئیں۔ وہ کتابیں کیا تھیں کہ شیعہ علماء حق کی طرف سے منسوب تھیں، جس میں غلیظ مواد تھا صحابہ کرام کے بارے میں، اور وہ بانٹ رہے تھے کہ یہ شیعہ جو ہے، یہ دیکھیں شیعہ یہ پبلشر کر رہے ہیں، چھاپ رہے ہیں شیعہ آپ کے بارے میں، جبکہ وہ شیعوں نے نہیں لکھی تھی۔ اس لیے بیدار مغزی بیداری کا ثبوت دینا ہے، اس کے بعد اپنے آپ کو منظم کرنا ہے اور سیاسی طور پر اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرنا ہے اور اپنا مسلح ونگ ہونا چاہیے اور قوم کی فکری تعمیر ہونی چاہیے، اور آپس میں یہ نہیں کہ کہیں شہادت ثالثہ اور کہیں طرح طرح کی باتوں میں الجھا جائے، نہیں، بلکہ یگانگت کی طرف مشن شبیری کو آگے بڑھایا جائے، اور اس کے بعد صبر کی تلقین کرنی چاہیے اور علماء حق کے ساتھ رجوع کرنا چاہیے، اور مراجع کرام کا ہمارے دل میں احترام ہو اور ان کی طرف ہمیں رجوع کرنا چاہیے، اور عزاداری کو رسم کی طرح نہیں ایک رزم کی طرح ادا کرنا۔ ماشاءاللہ۔ دیتا ہے صدا ماتم شبیر پہ فتوے، دیتا ہے صدا ماتم شبیر پہ فتوے، ساتھ اس کے شفاعت کا طلبگار بھی تو ہے، کیوں اتنا بغض ہے تجھے شبیر کے غم سے، شاید تیری شاہ رگ میں امیہ کا لہو ہے۔ ماشاءاللہ۔